साइफर केस और उसमें सुनाई जाने वाली सज़ा इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को दोनों को 10-10 साल की सज़ा जो है वो सुना दी गई है। और ये ऐसा फैसला था जो उजरत में सुनाया जाना था। ये सबको पता था कि इमरान खान साहब को या तो सज़ाए मौत होनी है या मिनिमम 10 या 15 साल या उम्र कैद की सज़ा जो है ये तो लाजमी होनी है, क्योंकि इसकी वजह इमरान खान साहब ने अवाम को बताया कि कैसे अमेरिका हमारे पॉलिटिशियंस को नचाता है। सिर्फ एक ही धमकी के ज़रिए वो पाकिस्तान की हुकूमतें चेंज करवाता है और अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले अपने मफाद में इस्तेमाल करता है। इसका कसूर ये था कि इमरान खान साहब ने यही सारा कुछ अवाम को बताया कि हमारे मुल्क के साथ क्या क्या होता है और कैसे हमारे सियासतदान और दीगर जो हैंडलर्स हैं वो सहूलतकारी का काम करते हैं। इमरान खान साहब ने तकरीबन मार्च में 2 साल पहले ये साइफर लहराया था, साइफर था या उसकी कापी थी, उसको लहराया था और ये अवाम को बताया था कि ये वो है साइफर जिसके ज़रिए मेरी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की जा रही है और रिजीम चेंज ऑपरेशन किए जाने का इम्कान है या नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो लाई जा रही है। उसकी कुछ वजूहात थी कि इमरान खान साहब को क्यों हटाना है। और ये साइफर लिखा था पाकिस्तान के सफारतकार सऊद मजीद ने, जिसकी मुलाकात हुई थी डोनाल्ड ब्लूम से। उसने हितक आमेज़ अल्फाज से जो है ना ये लिखवाया था, बताया था कि पाकिस्तान की हुकूमत को हटवा दो, यानी कि उस वक्त के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को, तो आपके साथ रियायत बरती जाएगी वरना फिर आपको इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा। 2 वजूहात थी। एक तो ये कि इमरान खान साहब अमेरिका से हटकर, चूँकि ज़्यादातर बयानात देते थे कि हम अमेरिका से दोस्ती तो करेंगे लेकिन हम अपने फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से करेंगे, ज़हनी ग़ुलामी कबूल नहीं करेंगे। हम अमेरिका के कहने पर मज़ीद अपने पाकिस्तानी शहरी और पाकिस्तान की जो आर्मी है उनकी शहादतें कबूल नहीं करेंगे। हम मज़ीद किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम जिससे चाहें तिजारत करेंगे, जिससे चाहें इत्तेहाद करेंगे। अमेरिका को ये बात गवारा नहीं थी। पाकिस्तान ये चाहता था कि पाकिस्तान अपनी आज़ाद रियासती पॉलिसी बनाए। अमेरिका को नामंजूर था। अमेरिका को ये भी नामंजूर था कि पाकिस्तान रूस से जो ताल्लुकात हैं वो उस्तवार ना करे, जिसकी बिना पर इमरान खान साहब को हटवाने का प्लान बनाया गया। इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है। उस वक्त इस चीज़ को जो है ना शायद ईजी लिया गया कि शायद इमरान खान साहब को डराएंगे, धमकाएंगे तो वो चुप कर जाएगा, मुकदमात का जो है उसको प्रेशर डालेंगे। लेकिन इमरान खान साहब चुप नहीं रहे। उन्होंने अवाम को, इमरान खान साहब ने कौम को बताया कि हमारे साथ, हमारे मुल्क के साथ 70 साल से ये हो रहा है। तो उस वक्त भी कुछ पॉलिटिशियंस ने जो उस वक्त अपोजिशन में थे, किसी ने कहा कि साइफर झूठ है और एक पाकिस्तान के मुक़्तदर इदारे ने एक प्रेस रिलीज़ भी की इमरान खान साहब के हुकूमत के जाने के बाद, ये यकीन दिलाने की कोशिश की कि साइफर था ही नहीं, वो एक झूठा बयानिया था जो इमरान खान साहब ने बनाने की कोशिश की है और कौम को गुमराह करने की भी कोशिश की है। अच्छा, इमरान खान साहब की हुकूमत में नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनाई गई जिसमें ये तस्लीम किया गया कि साजिश नहीं थी, कॉन्स्पिरेसी नहीं थी, इंटरफेरेंस थी। यानी इस बात को तस्लीम कर लिया गया कि साइफर आया है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत में भी ये तय पाया कि हम इस पर एक तो कमीशन बनाएंगे, दूसरा ये भी मान लिया गया कि इंटरफेरेंस हुई है, साजिश नहीं हुई, इंटरफेरेंस हुई है। तो उसमें भी मान लिया गया कि साइफर आया है। मौलाना फजल रहमान साहब का बयान आया कि ये झूठ था, मरियम नवाज साहिबा का बयान आया कि ये झूठ था, दीगर पॉलिटिशियन बिलावल भुट्टो का बयान आया कि ये झूठ था। लेकिन उसी साइफर पर इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को सज़ा सुनाई गई है। अब मैं एक और बात आपको बताता चलूँ, इमरान खान साहब को 10 साल कैद की सज़ा देना ये उस पर एहसान किया है अदालतों ने या अदालत ने, जज अबुल हसनात साहब ने एहसान किया है, क्योंकि ये एक भोंडी
اور بہت ہی چھوٹی سزا ہے جو اس چیز پر سٹامپ لگ چکا ہے کہ سائفر آیا تھا۔ اب اس میں جو سہولت کار بنے تھے، ہینڈلرز بنے تھے، کیا وہ غداری میں آتے ہیں؟ کیا ان پر آرٹیکل 6 لگے گا اگر عمران خان صاحب کی حکومت آ گئی تو؟ اس کا مطلب یہ ہے نا، سائفر کو مان لیا گیا ہے۔ جیسے متعلق یہ کہتے تھے کہ سائفر جھوٹ ہے، سائفر آیا ہی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے اس کو ذاتی مفاد میں استعمال کیا ہے تاکہ عوامی ہمدردی حاصل کر سکے۔ 3-4 بیس پہ جو ہے نا عمران خان صاحب پر مقدمہ چلایا گیا۔ ایک یہ کہ عمران خان صاحب نے سائفر کو پبلک کیا، اس کا جو کانٹینٹ تھا وہ عوام میں شو کیا۔ دوسرا یہ کہ وہ سائفر واپس ہی نہیں کیا عمران خان صاحب نے۔ اس طرح کے 3-4 ایلیگیشن تھے سیریس جو عمران خان صاحب پہ لگائے گئے، جو ایک بھی ثابت نہیں ہو پایا۔ سماعت اگر آپ سنیں تو اتنی مزح کا خیز کبھی کسی چیز کی سماعت کسی عام مجرم، کسی بڑے مجرم کی، ملزم کی نہیں ہوئی۔ کہ عمران خان صاحب کے وکلاء تھوڑا لیٹ پہنچے تو جج ابو الحسنات نے، جو خود کو کہتا تھا کہ میں دلاور نہیں دلیر ہوں، حالانکہ 3:30 بجے تک وکلاء جو ہوتے ہیں، وکلاء کا انتظار جج کرتا ہے، تھوڑا وقت دے دیتا ہے، لیکن اس نے انتظار نہیں کیا۔ وکلاء کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اندر جو ہے پروسیڈنگز چل رہی ہیں۔ سرکاری وکلاء اپنی طرف سے ہائر کر دے عمران خان صاحب کے دفاع کے لیے، ڈیفنس کے لیے، لیکن وہ سرکاری وکلاء تھے، انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ عمران خان صاحب کو سزائے موت دینی چاہیے۔ وہ سرکاری وکلاء جو عمران خان صاحب کا دفاع بھی کر رہے تھے اور سائفر کا بھی، اس کے حوالے سے حکومت کا بھی دفاع کر رہے تھے اس وقت کی، تو تھوڑی دیر کے چپ ہو گئے۔ جج ابو الحسنات اندر چلے گئے اٹھ کر، تو 3-4 منٹ یا 10 منٹ بعد 3-4 صحافیوں کو بلا لیا اور عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کو بلا لیا کہ آپ اندر آ جائیں، اور 2-3 پولیس والے آئے عمران خان صاحب کو لینے۔ عمران خان صاحب تو نہیں گئے، شاہ محمود قریشی صاحب چلے گئے۔ اس وقت انہوں نے تحریری جو ہے نا پروٹیسٹ بھی کیا کہ آپ ہمارے وکلاء سے نہ بات کرنے دے رہے ہیں، نہ ان کو جرح کے لیے بلایا جا رہا ہے۔ 9 گواہان جو ہے وہ ان کو جو ہے نا ان کو لگوایا گیا، گواہان کو، حالانکہ ان پر جرح کرنی تھی وکلاء نے، لیکن نہیں کرنے دی گئی۔ شاہ محمود قریشی صاحب تو اندر چلے گئے، 2-3 پولیس والے اور 2-3 صحافی تھے، اور بتایا کہ اندر جو ہے سماعت چل رہی ہے۔ سماعت کے بعد تھوڑی دیر بعد فیصلہ لکھا گیا کہ 10 سال کے قید کی جو سزا ہے آپ کو سنائی جا چکی ہے۔ اس فیصلے سے متعلق پورے پاکستان کو پتہ تھا کہ ایسا ہی آنا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے خلاف آنا ہے، اور بہت کوشش کی گئی ڈیل اور ڈھیل کی کہ شاید عمران خان صاحب ڈیل کر لے یا ڈھیل مانگ لے، لیکن عمران خان صاحب نے عوامی قوم کے جو ہے نا غیرت پر سمجھوتا نہیں کیا، اپنے آپ کو عذاب میں ڈال لیا، مصیبت میں ڈال لیا، لیکن نہ ملک سے باہر جانا منظور کیا اور نہ ہی اس پر ڈیل کرنا گوارا سمجھا۔ اب شاہ محمود قریشی کی وفاداری اس پر مہر لگ چکی ہے، سٹامپ لگ چکی ہے۔ عمران خان صاحب کی حب الوطنی اور ڈیل نہ کرنا، اس کی غیرت، یہ بھی اب ثابت ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب نہ بکنے والا اور نہ جھکنے والا، نہ بھاگنے والا، نہ ڈیل والا اور نہ ڈھیل والا۔ اگر وہ چاہتا تو 1 سیکنڈ کے لیے بھی عمران خان صاحب دیر نہ لگتی باہر آ سکتا تھا یا بیرون ملک جا سکتا تھا، یہاں بھی سیاست کر سکتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اب کرنا کیا چاہیے؟ عوام کو پرامن رہنا چاہیے، بے شک باہر نہ نکلیں، آرام سے گھر بیٹھیں۔ 8 فروری الیکشن ڈے ہے، اس کا انتظار کریں، کیمپین کریں، عمران خان صاحب کے پیج پر جائیں، اس کے میسنجر پر آپ حلقہ لکھیں، جیسے NA 188 199 250 251 لکھیں، وہ آپ کے حلقے کا MNA اور MPA کی پوری ڈیٹیل بمار نام اور الیکشن سمبل جو ہے وہ آپ کو سامنے آ جائے گا۔ اس کے مطابق آپ نے ظلم اور بربریت، تشدد، ناانصافی، لا قانونیت کا بدلہ ووٹ سے آپ لے سکتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب، یہ سزا جو ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1-1.5 مہینے کا پروسیس ہے۔ پہلے سزا سسپینڈ ہوگی، پھر اس کے بعد ضمانت ہوگی، لیکن عدالتی نظام، نظام انصاف
پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان لگ چکا ہے، بلکہ دھبا لگ چکا ہے۔ پہلے ہی ہماری جوڈیشری 139ویں نمبر پر ہے، اب اس فیصلے کے بعد پوری دنیا اس فیصلے پر نظر جمائے بیٹھی ہے کہ عمران خان صاحب کو امریکی دھمکی پبلک کرنے پر سزا دے دی گئی ہے۔ کیا اس کا آپ کو تو نقصان نہیں ہے؟ آپ تو کل کو ریٹائر ہو کر چلے جائیں گے، آپ نے جزیرے لیے ہوئے ہیں، خریدے ہوئے ہیں، باہر چلے جائیں گے، آسٹریلیا، سوئٹزرلینڈ، نیوزی لینڈ، ادھر ادھر، لیکن پاکستان اور پاکستان کی قوم ہمیشہ یہی رہے گی، اور یہ کلنک اور دھبا پاکستان اور پاکستانی قوم پر لگا ہوا ہے، جو آپ لوگوں کی نااہلی، آپ لوگوں کی ضمیر فروشی کی وجہ سے ہے۔ انشاءاللہ عوام 8 فروری کو یہ دھو کر ہی چھوڑے گی۔